तेजास की पहले लीक हुई और अब फट चुका है तेजास। दुबई एयर शो 2025 में पाकिस्तान एयरफोर्स हैज डोमिनेटेड वंस अगेन। JF-17 थंडर ने जहां पर तमाम रिकॉर्ड्स को ब्रेक किया, वहीं पर अब नाज़रीन JF-17 थंडर की एक और तारीखी डील हो चुकी है। अब भारत को दो अतराफ से घेरने का फैसला किया गया। किस मुल्क के साथ यह डील हुई है वो तो आपको बताएंगे ही, लेकिन दुबई एयर शो में नाज़रीन जो तेजास के साथ हुआ है, जो तेजास की रुसवाई हुई है, उसने मोदी की और पूरे भारत की नाक कटवा दी है। इस हवाले से भी आपको बताएंगे। अफगानिस्तान के हवाले से एक बहुत बड़ी खबर है और वो खबर ये है कि इनको किराए के कातिल जो कहा जाता था वो बिल्कुल बजा कहा जाता था। $100 में, सिर्फ $100 में अपना ईमान इन्होंने बेचने का फैसला किया है और फलस्तीनियों की शहादतों पर और फलस्तीनियों की कुर्बानियों का सौदा सिर्फ $100 में किया है। क्या सौदा किया है उस हवाले से भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ भारत की सांसें बंद हो रही हैं, भारत की सांसें उखड़ना शुरू हो चुकी हैं। भारत ने पाकिस्तान को धमकी दी थी कि वो पाकिस्तान का पानी बंद करेंगे। पाकिस्तान के तर्जुमान जो है, पाकिस्तानी फौज के तर्जुमान ने कहा था कि हम इनकी सांसें बंद कर देंगे। अब इनकी सांसें क्यों बंद हो रही हैं, क्यों ये मिन्नतें और तरले कर रहे हैं, क्या बड़ी खबर है वो भी आपको बताएंगे। भारत में ड्रोन एक बहुत बड़ा तबाह हो चुका है, कौन सा ड्रोन था वो भी आपको बताएंगे। साथ ही साथ नाज़रीन भारत के लिए कुछ और बुरी खबरें हैं, सारी बुरी खबरें अभी नहीं बताएंगे, लेकिन इन तमाम तर खबरों पर आज बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, मैं जवाद यूसुफ हूं और आप सबको अपने ऑफिशियल चैनल में खुश आमदीद कहता हूं। नाज़रीन सबसे पहले बात करते हैं दुबई एयर शो 2025 की। एंड पाकिस्तान एयरफोर्स हैज डोमिनेटेड वंस अगेन। JF-17 थंडर 11,000 विजिट्स, तारीखी विजिट्स। आज तक इतने विजिट्स कभी भी किसी एयर शो में नहीं हुए। तेजास लीक हो रहा था, समोसे की तरह लीक हो रहा था और सोशल मीडिया पर मजाक बन गया, मीम्स का एक अंबार बन गया। अब नाज़रीन लेटेस्ट खबर आई है 2:10 पर तेजास जो है वो गिरकर तबाह हो चुके हैं दुबई एयर शो में फ्लाइट के दौरान। एंड दैट इज द कैपेबिलिटी ऑफ इंडियन एयरफोर्स। अब भारत पूरी दुनिया के सामने अपनी कैपेबिलिटी को किस तरीके से जस्टिफाई करेगा, अपनी एयरफोर्स को, अपनी एबिलिटीज को, एयरफोर्स को अपनी, वो कहते हैं कि पूरी दुनिया के अंदर तीसरे नंबर पर उनकी एयरफोर्स टॉप पे है। तीसरे नंबर पर पूरी दुनिया में उनकी एयरफोर्स को टॉप का वो खुद को कहते हैं और ये उनकी परफॉर्मेंस है कि उनके तैयारे पहले लीक होते हैं और फिर फटकर तबाह हो जाते हैं। अब नाज़रीन मुकम्मल जो है वो इसकी तहकीकात की जाएगी, लेकिन आवाम ने जो देखा, जो वहाँ पर ऑफिशियल वीडियोज़ मौजूद हैं और जो वहाँ पर रिकॉर्डिंग आई, उससे यही लग रहा है कि वो उसके अंदर टेक्निकल ख़राबी थी और उसके बायस उससे धुआं निकल रहा था। फिर फ्लाइट के दौरान वो धुआं निकल रहा था और फिर वो गिरकर तबाह हो गया और धुएँ के काले बादल वो आसमान में उड़ते हुए और बनते हुए दिखाई दिए। जहां तक JF-17 थंडर की बात है नाज़रीन, एक और डील हो चुकी है, तारीखी डील, और अब भारत को दो अतराफ से घेरने का फैसला किया गया है। बांग्लादेश के साथ ये तारीखी डील हुई है। जी हां, बांग्लादेश के साथ JF-17 थंडर की तारीखी डील हो चुकी है। बहुत बहुत मुबारक। और पाकिस्तान एयरफोर्स दिन ब दिन डोमिनेट करता जा रहा है और पाकिस्तान अपनी दिफाई सलाहियतों को भी मजबूत कर रहे हैं। एंड पाकिस्तान एयरफोर्स द ओनली एयरफोर्स इन द होल वर्ल्ड दैट बिल्ट इट्स ओन वेपन्स। खुद ही अपने वेपन्स को मैन्युफैक्चर भी करते हैं, तैयारों को मैन्युफैक्चर भी करते हैं और फिर उसको उड़ाते भी हैं। नाज़रीन इराक के साथ भी डील होने की खुशखबरी इस वक्त रस्ते में है और अभी तक उनकी जानिब से ऑफिशियल कंफर्मेशन नहीं आई। नाइजीरिया ने फिर JF-17 थंडर का इस्तेमाल करते हुए सैम्बोसा में एयर स्ट्राइक्स की, एंड दे कॉल इट प्रिसिजन एयर स्ट्राइक्स, कि कामयाबी से हमने अपने अहदाफ को निशाना बनाया। और JF-17 थंडर की जितनी तारीफ की जाए कम है। बड़ी एक्यूरेसी के साथ कमाल की फ्लाइट थी, स्मूथ फ्लाइट थी और उसके साथ साथ जिस तरीके से हमने अपने अहदाफ को निशाना बनाया, दैट वाज 100% एक्यूरेट। तो JF-17 थंडर की एक तो पूरी दुनिया के अंदर मांग भी बढ़ रही है। आज़रबाईजान के पास 40 मौजूद हैं, म्यांमार के पास 16 मौजूद हैं, बांग्लादेश के साथ डील हो चुकी है और इराक के साथ भी डील होने वाली है, कंफर्मेशन आने वाली है। तो दैट इज व्हाट JF-17 थंडर ब्लॉक 3 इज। एंड ऑन द अदर हैंड लुक एट तेजास, व्हाट हैपेंड विद तेजास ड्यूरिंग द दुबई एयर शो 2025। नाज़रीन इस हवाले से अब भारत के लिए एक और बुरी खबर है। बुरी खबर यह है कि भारत को उनकी धमकी देना बड़ा महंगा पड़ चुका है। भारत ने धमकी दी थी पानी बंद कर देंगे, हमने कहा करके दिखाओ। तर्जुमान पाक फौज ने कहा कि हम आपकी सांसें बंद कर देंगे। अब उनकी सांसें उखड़ना शुरू हो चुकी है। मई की जंग के बाद उन्होंने क्या बयानिया अपनाया? मई की जंग के बाद बयानिया अपनाया गया कि पाकिस्तान ने चाइना के साथ मिलके हमें शिकस्त देने की कोशिश की। तस्लीम तो नहीं कर रहे थे, लेकिन हम जानते हैं कि शिकस्त किसको हुई है। यूएस कांग्रेस की रिपोर्ट आप सब पढ़ सकते हैं, देख सकते हैं, सुन सकते हैं, आपके सामने मौजूद है। खैर, उन्होंने कहा कि चाइनीज टेक्नोलॉजी के साथ मिलकर उनके हथियारों की मदद से पाकिस्तान ने हमारे खिलाफ जंग लड़ी, ये वो बयानिया था। उसके बाद नाज़रीन क्या देखा जाता है कि सिर्फ एक कंपनी एयर इंडिया को 4,000 करोड़ रुपए का नुकसान पहुंचता है। जी हां,
اس کے بعد بیانیے کو تبدیل کر دیا جاتا ہے، بیانیے کو تبدیل کیا جاتا ہے، پھر کہا جاتا ہے کہ اب یہ کہا جا رہا ہے کہ ترکیہ کے ساتھ پاکستان نے مل کے ہمارے خلاف جنگ لڑی، اس میں چائنا کا کوئی کردار نہیں تھا۔ آپ سمجھے کیوں؟ ہم سمجھاتے ہیں۔ ناظرین، چائنا سے ایئر سپیس حاصل کرنے کے لیے انڈائریکٹلی بھیک مانگی جا رہی ہے۔ اینڈ واٹ وڈ بی دا ریسپانس آف چائنا؟ امیجن کرے، وہ بھی بتا دیتے ہیں۔ چائنا نے صاف انکار کر دیا، واضح طور پر انکار کر دیا کہ جو پاکستان کا دشمن ہے، پاکستان کے خلاف جو کارروائیاں کرے گا، اس کا مطلب یہ ہے کہ وہ ہمارے خلاف کارروائیاں کر رہا ہے۔ اور چائنا نے پاکستان کے ساتھ کھڑے ہونے کا فیصلہ کیا ہے اور بھارت کو ایک منہ توڑ جواب دے دیا ناظرین۔ اینڈ دیٹ از لائک وٹ وی ور ایکسپیکٹنگ فرام آور بردر چائنا۔ تو ناظرین، چائنا نے بھارت کو منہ توڑ جواب دیے، ہم سے کچھ ایکسپیکٹ نہ کرے۔ اور جو صرف ایک کمپنی ہے ایئر انڈیا، ان کو 4,000 کروڑ روپے کا نقصان پہنچا ہے، تو ان کی باقی کمپنیز کو سوچیں کتنا نقصان پہنچا ہوگا۔ اور ایئر سپیس ان کو اب مل نہیں رہی، تو وہ اپنی آخری سانس سے بھارت کی ایویشن انڈسٹری اس وقت ہمیں لیتے ہوئے دکھائی دے رہی ہے۔ بھارت کے اندر ایک ڈرون بھی تباہ ہوا ہے ناظرین، اسرائیلی ساختہ ہیرون ڈرون تھا جو کہ تباہ ہوا ہے۔ اس کا مطلب اسرائیلی ٹیکنالوجی بھارت، ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ وہ یوز کر رہا ہے، اور اب یہ جو خبر ہمیں موصول ہوئی ہے کہ اسرائیلی ڈرون بھارت میں کیا کر رہا تھا، ظاہری سی بات ہے وہ ٹیسٹ فلائٹس اس کی کر رہے ہوں گے، آپریٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہوں گے۔ اینڈ دیٹ ایکچولی جسٹیفائز آر لاسٹ اسٹیٹمنٹس ان دا ولاگس، جو کہ ہم نے آپ کو کہا تھا کہ مئی کی جنگ میں بھارت نے اسرائیلی ٹیکنالوجی کا استعمال کیا تھا۔ ناظرین، کرائے کے قاتل بھی بے نقاب ہو چکے ہیں، افغانستان بے نقاب ہو چکا ہے۔ وہ کس طریقے سے بے نقاب ہوا ہے؟ سی آئی اے کے ایک سابق افسر نے، سی آئی اے کے ایک ایجنٹ ہے، سابق آفیسر ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ افغانستان جاسوسی کرتا ہے، کس کے لیے؟ اسرائیل کے لیے، اور صرف $100 کے عوض ان کو ٹاسک دیا جاتا ہے۔ $100 میں انہوں نے سودا کیا ہے۔ اینڈ دیٹس دا ریزن ایران نے جب بھارتیوں کو ملک بدر کیا تھا تو ان میں ایک بڑی تعداد کس کی تھی؟ افغانستان کی تھی، افغانستان کے طالبان کی تھی، افغانیوں کی تھی۔ جب انہوں نے ملک بدر کیا تھا ان کو، اور 20 لاکھ افغانیوں کو ملک بدر کیا تھا، اور ان کے اوپر کیا الزام تھا کہ وہ ایران کے خلاف جاسوسی کر رہے ہیں، کس کے لیے؟ بھارت کے لیے اور اسرائیل کے لیے۔ تو یہی اب منظر عام پر آ چکی ہے حقیقت۔ سی آئی اے کے آفیسر کی جانب سے بھی کہہ دیا گیا، اب آپ ان سے بھی، افغانیوں سے بھی مزید کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں، وہ بھی ناظرین آپ کے سامنے ہیں۔ ساتھ ہی ساتھ ناظرین، اب تیجاس، وہ پہلے پیمپر کی طرح وہ مشورے مل رہے تھے کہ پیمپر آپ اپنا باندھ لیں، پیمپر ٹھیک کر لیں، لیک ہو رہا ہے، یہ ہو رہا ہے، وہ ہو رہا ہے۔ وہ پائلٹس جو کہ JF-17 تھنڈر کے دیوانے تھے، تصور کریں ان کے ساتھ کیا ہوا ہوگا۔ ہم نے آپ کو اپنے پچھلے ولاگ آپ ذرا چیک کر لیجئے گا، ہم نے آپ کو پہلی تنبیہ جاری کی تھی، ہم نے کہا تھا کہ جب یہ پائلٹس جب بھارت جائیں گے تو ان کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کیا جائے گا۔ یہ JF-17 تھنڈر کے ساتھ جو تصویریں کھنچوا رہے ہیں، یہ جو JF-17 تھنڈر کی دیوانی بن رہی ہے انڈین ایئر فورس، مودی سرکار نے IAF کے ان پائلٹس کے خلاف انویسٹیگیشن کرنے کا فیصلہ کیا، ایک کمیٹی بنانے کا فیصلہ کیا، جس میں وہ تمام تر ایئر فورس کے افسران، اہلکار، جنہوں نے بھارت کے آفیسرز جو تھے، جنہوں نے پاکستانی JF-17 تھنڈر کے ساتھ تصاویر کھنچوائی تھی، ان کے خلاف انکوائری ہوگی، اور ان سے آپ مزید کیا ایکسپیکٹ کر سکتے ہیں۔ انتہا پسندانہ سوچ کے مالک ہیں مودی، اور جس طریقے سے ان کا نظریہ ہے، ان کی آئیڈیالوجی ہے، اب وہ حقیقت پر بھی منظر عام پر آ چکی ہے۔ تو ناظرین، یہ اب آپ کے سامنے ہے کہ کس طریقے سے جو ہے وہ بھارت اپنے ہی ایئر فورس کے اہلکاروں کے ساتھ سلوک کر رہا ہے، اور ہم نے آپ کو پہلی تنبیہ دی تھی کہ بھارت جب یہ جائیں گے تو ان کے ساتھ کچھ اچھا سلوک نہیں کیا جائے گا۔ پہلگام کے حوالے سے ایک بہت بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے، اور وہ سامنے یہی ہے کہ جو US کانگریس کی رپورٹ تھی اس میں یہ کہا گیا ہے، پہلے تو پاکستان کی برتری کا کہا گیا، اب یہ بھی اس کے اندر کہا گیا ہے کہ جو پہلگام واقعہ ہوا تھا یہ بھارت کے اندر سے ہوا تھا۔ پہلگام واقعے میں جو لوگ تھے ملوث، وہ بھارت کے اندر سے آئے تھے، پاکستان سے نہیں آئے تھے۔ اب اس کے علاوہ مقبوضہ کشمیر میں بھی بھارتی فورسز کو ٹف ٹائم مل رہا ہے، بھارتی فورسز بھی بے قابو ہو چکی ہے، بھارتی آرمی بھی بے قابو ہو چکی ہے، اور وہ وہاں پر کیا کر رہے ہیں؟ وہ فریڈم فائٹرز کے ساتھ جھڑپوں میں اس وقت مصروف ہیں۔ نوگام کا علاقہ ہے جہاں پر یہ جھڑپیں ہو رہی ہیں، اور بھارت کے لیے ہر طرف سے ناظرین بری خبریں اس وقت آ رہی ہیں، بری خبریں موصول ہو رہی ہیں۔ ایک طرف ان کا تیجاس، ان کی ایئر فورس جو ہے وہ ناکام ہو چکی ہے، فیل ہو چکی ہے، جہاں پر وہ پاکستان کو پریز کر رہے تھے، پاکستانی ٹیکنالوجی کو پریز کر رہے تھے، اب وہ اپنے ملک جب جائیں گے تو اپنے ہی ملک میں ان کے لیے ان کی اپنی سرزمین کو تنگ کر لیا جائے گا، ان کے خلاف کارروائی کی جائے گی۔ دیٹس ایکچولی ویری بلو دا بیلٹ اگر ایسا ہوا، لیکن اب بھگتنا تو پڑے گا۔ آپ وہ سوچ جو کہ آپ کے ذہنوں میں ڈالی جا رہی ہے، وہ نظریات
جو آپ کے ذہنوں میں ڈالے جا رہے ہیں، وہ انتشار اور وہ نفرت جو آپ کے ذہنوں میں ڈالی جا رہی ہے، آپ نے اس نفرت، اس انتشار کو پس پشت ڈال کر اپریشیٹ کرنے کے لیے پاکستان کے JF-17 تھنڈر کا دورہ کیا تھا. آپ نے دیکھا تھا which we admire actually, but this is not something that will be admired by نریندر مودی and his supporters, his followers. تو آپ کے لیے ہم کیا ہی کہہ سکتے ہیں. اب آپ خود دیکھیے کہ آپ نے کس ملک کے لیے اور کہاں پر جو ہے وہ خود کو اور اپنی جو جتنی بھی کیپیبلٹیز ہیں، اپنی انرجیز کو لگایا ہے، اور وہ آپ کے ساتھ کیا کر رہے ہیں. ناظرین، زیادتی تو ہو رہی ہے، ہوگی ان کے ساتھ. ہم کیا ہی کہہ سکتے ہیں. ہم تو اچھے کی امید رکھ سکتے ہیں، لیکن مودی سے اچھے کی امید رکھنا بھی فضول ہے. آپ اس بارے میں کیا سوچتے ہیں؟ کمنٹ سیکشن میں اپنی قیمتی رائے سے ضرور آگاہ کیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے. اللہ نگہبان.